السلام علیکم، ویلکم ڈیئر فرینڈس، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ سب دوستوں کو مبارک ہو کہ آج ہم کمپیوٹر کے ایک باقاعدہ کورس کا آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ پہلے بھی آپ کو بہت سارے لیکچرز ملے، بہت سارے ٹپس ملے جو کہ میرے چینل پہ موجود ہیں، تو آج ہم ایک نیا پروگرام جس کا آغاز کرنے جا رہے ہیں وہ ہے ایم ایس ورلڈ 2010۔ مائیکروسافٹ والوں کی یہ ایک پروڈکٹ ہے جو کہ آفیشیل فیلڈ میں بہت زیادہ استعمال ہوتی ہے، ہمارے پرسنل لائف میں بھی بہت زیادہ استعمال ہوتی ہے۔ جتنا بھی آفسز کا کام ہوتا ہے یا اسٹوڈنٹس کی اسائنمنٹس وغیرہ ہوتی ہیں وہ اس پروگرام میں تیار کی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ بکس، ڈائجسٹ، انگلش جو لٹریچر ہوتا ہے، رسالے وغیرہ، تو انگلش کے جتنے بھی اس طرح کے پرنٹڈ مٹیریل ہمارے پاس ہوتا ہے وہ اس میں ڈیزائن کیا جاتا ہے۔ تو وہ دوست جنہوں نے ہمارے پہلے لیکچرز دیکھے، ہماری ویڈیوز دیکھیں، ان کا بہت شکریہ، انہوں نے پسند بھی کیا، اور آج ہم ان دوستوں کے لیے اسپیشلی یہ ایک نیا پروگرام سٹارٹ کر رہے ہیں۔ ایک بات ڈیئر فرینڈز یہاں پہ کلیئر کرتا جاؤں، یہ پروگرام اسپیشلی میں نے ان لوگوں کے لیے ڈیزائن کیا ہے جو جاب لیس ہیں، جو جاب کے لیے پریشان ہیں، ان کے لیے یہ اسپیشلی میں نے پروگرام ڈیزائن کیا ہے۔ ساتھ ساتھ میں ایک اور بات کی وضاحت کرتا چلوں کہ کمپیوٹر کی فیلڈ ایسی فیلڈ ہے جس میں آپ کو جاب کے مواقع زیادہ ملتے ہیں، اس لیے تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ کمپیوٹر کی طرف متوجہ ہوں اور اس کو ضرور سیکھیں۔ آپ کسی بھی آفس میں چلے جائیں، کسی بھی پوسٹ پہ کام کرتے ہوں، تو آپ دیکھیں گے کہ اس آفیسر کی ٹیبل پہ آپ کو کمپیوٹر ضرور نظر آئے گا۔ تو اب تقریباً بزنس کی ہر فیلڈ میں، ایجوکیشن کی ہر فیلڈ میں کہیں بھی چلے جائیں تو کمپیوٹر جو ہے وہ مسٹ ہو گیا ہے۔ اس وجہ سے آپ سے گزارش ہے کہ کمپیوٹر کی طرف آپ متوجہ ہوں اور اس کو ضرور سیکھیں۔ ساتھ ساتھ میں ایک اور بات ذہن نشین کر لیں، کمپیوٹر ایک ایسی چیز ہے جو کہ آپ کہیں جاب نہیں بھی کر پاتے تو آپ کو اس کو سیکھنے کے بعد خود مارکیٹ میں بیٹھ کے کام کر سکتے ہیں، اپنا بزنس چلا سکتے ہیں، اپنی شاپ بنا سکتے ہیں، ڈیزائننگ کا، کمپوزنگ کا، پرنٹنگ کا، آن لائن جو ہے کافی سارے کام ہوتے ہیں تو وہ آپ سروسز دے سکتے ہیں۔ فلیکس کی ڈیزائننگ پرنٹنگ ہو گئی، وزٹنگ کارڈ کی ہو گئی، لیٹر ہیڈ ہو گئے، لوگوز ہو گئے، اس کے علاوہ اسائنمنٹس کی ٹائپنگ، سلائڈنگ، اس طرح کی کافی ساری چیزیں آ جاتی ہیں، تو آپ جاب کے علاوہ پرسنل کام بھی اس کی مدد سے کر سکتے ہیں اور اپنا اچھا روزگار چلا سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ جو ہمارا کورس ہے، اس کورس کو سیکھنے سے پہلے جو بہت ہی بنیادی چیز ہے اور ضروری چیز ہے وہ ہے ٹائپنگ۔ آپ کہیں بھی جاب کرنے جائیں گے کمپیوٹر کی تو آپ سے سب سے پہلے ٹائپنگ کا ٹیسٹ لیا جاتا ہے، اور زیادہ جو کام ہوتا ہے آفس میں ظاہر ہے آپ کو ٹائپنگ کر کے کرنا پڑتا ہے، تو اگر آپ کی اچھی ٹائپنگ ہے تو آپ کا کمپیوٹر کیا ہوا آپ کے لیے زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ تو ٹائپنگ کا کورس ضرور کریں، اور اس کورس کے لیے آپ کو سکرین پر ایک لنک نظر آ رہا ہوگا، آپ اس پہ کلک کریں اور ٹائپنگ کا کورس کریں، یا پھر آپ نیچے ڈسکرپشن کے اندر جائیں، وہاں پہ بھی لنک اویلیبل ہے، آپ اس لنک پہ کلک کریں اور ٹائپنگ کا کورس ضرور کریں۔ ساتھ ساتھ میں ایک اور چیز آپ کے لیے گفٹ کے طور پہ ہے، جو دوست جاب لیس ہیں اور ان کو نہیں پتہ کہ کس طرح جاب حاصل کی جائے، تو ایک بہترین ٹپس پہ مبنی میں نے بک بنائی ہے، آپ اس کو بھی ڈسکرپشن میں وہاں سے ڈاؤن لوڈ کریں اپنے موبائل میں اور اس کو ریڈ کریں۔ اس کے علاوہ سکرین کے اوپر بھی آپ کو اس کی ویڈیو کا لنک نظر آ رہا ہوگا، آپ اس لنک پہ کلک کر کے اس ویڈیو کو دیکھیں اور وہاں سے بھی آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ امید کرتے ہیں یہ انٹروڈکٹری لیکسن جو ہے آپ کو پسند آئے گا، ہم انشاءاللہ باقاعدہ جو ہے باقی لیکچرز سٹیپ بائی سٹیپ کریں گے۔ یہ ہمارا ایک انیشل لیکچر تھا اور یہ ہمارا ایک انیشل کورس ہے، انشاءاللہ ہم ایڈوانس لیول پر بھی کافی ساری چیزیں سیکھیں گے۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ جاتے جاتے ایک ریکویسٹ آپ سے ہے کہ آپ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ہر ویڈیو کو لائک کریں اور اس کے مطابق چھوٹا سا کمنٹ بھی پیارے بھائی کے لیے ضرور دیں۔ ساتھ ساتھ میں ایک ریکویسٹ اور سائڈ پہ لگاتے ہیں، وہ یہ ہے کہ آپ ان ویڈیوز کو پوری ذمہ داری کے ساتھ سوشل میڈیا پہ، فیس بک، لنکڈ ان، ٹویٹر، واٹس ایپ کے گروپس اور جہاں جہاں بھی ای میل کے ذریعے جیسے بھی آپ دوسرے لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں پہنچانے کی کوشش کریں، کیونکہ یہ ایک بہت ہی اچھی کاوش ہے اور اس سے آپ کو بھی یہ ثواب ملے گا کہ
इससे दूसरे लोग भी फ़ायदा उठा सकेंगे। बहुत से ऐसे लोग हैं जो फाइनेंशियली तौर पर कमज़ोर हैं, वो अफोर्ड नहीं कर सकते कि अकेडमीज में जाके इन कोर्सेज़ को लें और उसके बाद कोई जॉब करें, या ऐसे लोग हैं जो मसरूफ़ बहुत ज़्यादा हैं, जो जॉब्स करते हैं उनके पास टाइम नहीं है कि वो अकेडमीज़ में जाएं प्रॉपर और कोर्स करें। तो उनके लिए ये आसान उर्दू ज़बान में और बड़ा स्टेप बाई स्टेप ईजी करके ये कोर्स तैयार किया गया है। इसके अलावा एक और अहम बात वो ये है कि बहुत सारी लेडीज़ हैं जो अकेडमीज़ में नहीं जा सकती, जिनके लिए अकेडमीज़ में जाना बहुत प्रॉब्लम है, कुछ मुआशरती प्रॉब्लम्स हैं, कुछ फाइनेंशियली प्रॉब्लम्स हैं। तो इन चीज़ों को समझने के लिए और इनको ज़िम्मेदारी से एहसास के साथ पॉइंट को माइंड में रखते हुए आपसे रिक्वेस्ट है कि इन वीडियोज़ को ज़रूर शेयर करें, इस नीयत से कि मेरे इस शेयर से किसी और का भी भला हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आप ज़रूर इस पर अमल करेंगे। Thanks for watching. Allah Hafiz.